آپ لوگوں کو اتنا مزہ ہے کہ تماشا دکھاتا ہوں. ابھی میں اپنے نا چوزے چھوڑنے لگا ہوں. آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ اتنا چھوٹے سے ڈربے سے کتنے زیادہ نکلتے ہیں. اصل میں پہلے آپ لوگ یہ کہیں گے کمنٹس میں، یہ کہیں گے یہ ظلم کر رہے ہیں، تو یہ رات کے ٹائم صرف ادھر ہوتے ہیں. ابھی میں چھوڑ کے میں نے ان کو بڑے اس میں بند کر دینا، کیونکہ آج کل جانور جو اندر بندے ہوتے ہیں تو ان کو دن کے ٹائم یہ اندر ہوتے ہیں، رات کے ٹائم یہ تھوڑی سی جگہ میں ہوتے ہیں، ان کو سردی بھی کم لگتی ہے. ابھی آپ لوگوں نے تماشا چیک کرنا ہے ان کا. یہ اپنی خوراک ادھر میں نے ڈال دی، خوراک پر کتنی سپیڈ سے جاتے ہیں. چلو بھائی، چلو بھائی، چلو چلو شاباش. ادھر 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 ادھر. یہ دیکھیں، یہ چیک کریں ان کی دوڑیں، چیک کریں. یہ دیکھیں، یہ چیک کریں. یہ اپنی خوراک ان کی ادھر رکھی ہوئی تھی، تو یہ اپنی خوراک کے اوپر پہنچ چکے ہیں. یہ دیکھیں. تو ابھی یہ ساری دو جگہ پہ میں نے ان کی خوراک ڈالی ہوئی تھی. یہ دیکھیں، تو یہ اپنی خوراک کھانے لگ گئے ادھر. یہ دیکھیں، رات کے ٹائم ہوتے ہیں اصل میں اس جگہ پہ جانور. یہ دیکھیں، یہ ادھر جانور بندھے ہوئے ہوتے ہیں، تو دونوں جانور زیادہ ہیں، تو ماشاءاللہ دونوں شیڈ پہ نا بمشکل پورے آتے ہیں. تو اس لیے پھر ان کو نا رات کو چھوٹے کیج میں بند کرنا پڑتا ہے.